नए वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। पहली वही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ ट्राई टू सब्सक्राइब, और अच्छा लगता है तो शेयर भी करें। तारीफ़ तो बहुत करते हैं लोग, इनबॉक्स में आके कमेंट भी वहीं कर दिया करें, बुरा लगे तो भी और अच्छा लगे तो भी। बहरहाल टॉपिक वही है, पहले अमेरिकन जो सिचुएशन है, ग्राउंड रियलिटीज़ जो हैं, और सेकंड पाकिस्तान। लेकिन जी, जॉर्जिया में रिकाउंटिंग हुई और दोबारा 14,000 वोट से, 12,000 वोट से शायद, वो फिर जीत गए मिस्टर बाइडन। और जूलियानी जो उनके लॉ, जो उन्होंने पूरी एक वो बनाई है टास्क फोर्स इलेक्शन के ख़िलाफ़ मुतनाज़ा बनाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने, तो जूलियानी जो है ना मुख्तलिफ क्योस पैदा कर रहे हैं, प्रूफ कोई भी नहीं है, अदालत में हारते जा रहे हैं। और CNN ने आज खबर दी है सोर्सेज से कि अपने करीब के अलाइज जो हैं डोनाल्ड ट्रंप के, उनसे उन्होंने कहा है कि मैं डेमोक्रेट को सबक सिखाना चाहता हूँ क्योस पैदा करके जुलियानी के थ्रू। अब सच झूठ का तो अल्लाह ताला को पता है, मगर साथ में फ्रीडमैन जो एक बहुत बड़े राइटर हैं, न्यूयॉर्क टाइम के बहुत बड़े तजियाकार हैं और बहुत ही रिनाउंड और रिस्पेक्टफुल नेम है फ्रीडमैन, उन्होंने कहा कि ये जो हो रहा है ये डेमोक्रेसी वर्सेस ट्रंप हो रहा है, ट्रंप वर्सेस डेमोक्रेसी बल्कि। और ये जमहूरियत को जो नुकसान पहुंचाया जा रहा है इसका अंदाज़ा नहीं। मैं भी ये समझता हूँ कि ये रिवायत जब शुरू हो जाए, इलेक्शन मुतनाज़ा करार दे दिए जाएँ, तो अगली दफ़ा अगर डेमोक्रेट हारेंगे तो वो भी यही सिचुएशन पैदा करेंगे। वो टिट फॉर टाइट जो कहते हैं ना, टिट फॉर टैट जो है, वो सिचुएशन क्रिएट हो रही है नेक्स्ट टाइम भी। और बात वही है कि जॉर्जिया के इलेक्शन की वजह से रिपब्लिकन भी चुप हैं और अपना बेनिफिट ढूंढने के लिए, अपने मफाद की खातिर, उन 2 सीटों की खातिर के हाउस कंट्रोल में रहे, जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने में मैं समझता हूँ कि मिश मिकोल जो हैं, जो मेजॉरिटी लीडर हैं, उनका बहुत बड़ा रोल है। वो एक सीनियर सीजन सियासतदान है, मगर इस वक्त जो वो कर रहे हैं बहुत गलत कर रहे हैं। इसका जमहूरियत को बहुत नुकसान अमेरिका को पहुंचेगा। और मेरा ईमान है कि अगर जमहूरियत को नुकसान पहुंचा तो ये बालादस्ती तो बड़ी दूर की बात है। इस पेंडेमिक में अंदाज़ा ये लगाएं कि इतना तवील हो चुका है, जिस तरह से लोग मर रहे हैं, 2000 के करीब लोग कल मरे हैं और 12 मिलियन को छू रहा है पॉजिटिव केस। भूख इतनी बड़ी तादाद में फैल चुकी है कि 34 मिलियन तो पहले ही यहाँ पर लोग हर काउंटी में अमेरिका के कुछ ना कुछ भूखे रहते हैं, जो फेडरल सिस्टम के तहत भी रोटी नहीं ले पाते। अब लाइनें लगा लगा के बड़े बड़े शहरों में फूड बैंक से रोटी ले रहे हैं वो लोग ले रहे हैं जो मुतवव्विल थे, मीडियम कहते हैं, मिडिल क्लास कहा जाता था उनको। अब कहा जा रहा है कि अबाउट 54 मिलियन करीब लोग जो है ना बिलो पावर्टी यानी कि रोटी से मोहताज हो जाएंगे, जो इस वक्त 40 मिलियन के करीब बताए जाते हैं। पहले 10 मिलियन बच्चे थे जिनको खुराक पूरी नहीं मिलती थी, अब उनकी तादाद 17 मिलियन के करीब बताई जा रही है। बहुत तवील कतारें यहाँ लग रही हैं। अगर ये पेंडेमिक इसी तरह, खैर पेंडेमिक तो दूर चला जाएगा, वैक्सीन इंशाल्लाह, मैंने आपको कल भी बताया था कि दिसंबर तक आ जाएगी। आज बिल गेट्स आए थे, उनका भी कहना ये था कि नेक्स्ट समर में बार वगैरह, रेस्टोरेंट वगैरह खुल जाएंगे। बल्कि आज उन्होंने मुआवजा किया वैक्सीन का कि कितनी इफेक्टिव है, तो पोलियो का जिक्र आया तो उसमें उन्होंने कहा 2 मुल्कों में रहेंगे। मुझे बड़ा डर लग रहा था, शर्मिंदगी फील हो रही थी कि वो कहीं पाकिस्तान का नाम न लें, मगर खैर उन्होंने नाम तो नहीं लिया कि 2 मुल्कों में रह गया। और ये कह के कि वो बहुत टफ मुल्क है, वहाँ की आबादी, बहुत गोल मोल गुफ्तगू करके उन्होंने बहरहाल हमारी लाज रखी। तो उनका भी कहना ये था कि बहुत इफेक्टिव वैक्सीन है, एक 94.5% है और एक 95% है। तो नेक्स्ट समर में उम्मीद है कि कुछ सोशल डिस्टेंसिंग ख़त्म होगी, ऑफिस वगैरह लग जाएंगे। फिर फाउची आए एक दूसरे प्रोग्राम में, उनका कहना भी ये था कि बहुत ही सेफ और बहुत इफेक्टिव किस्म की वैक्सीन आ रही हैं और ये नेक्स्ट ईयर तक जो जाके एंड ऑफ द ईयर तक जाके तमाम अमेरिकन को लग सकेंगी और सारे मसाइल दूर होंगे। उनका कहना ये था कि ये जो थैंक्स गिविंग आ रहा है इसमें लोग घरों में रहें। मैंने अपने बच्चों को भी कह दिया है जो क्रॉस अमेरिका सब मुख्तलिफ शहरों में रहते हैं कि घर आने की ज़रूरत नहीं है, हम अगले साल इंशाल्लाह ने थैंक्स गिविंग मनाएंगे। तो ये यहाँ की मेजर सिचुएशन थी जो मैंने आपको बताई। और ट्रांजिशन तेज़ हो गई है, अब रिपब्लिकन ढीले पड़ते जा रहे हैं, उनका भ्रम खुलता जा रहा है और इंशाल्लाह ताला चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। अब मैं आता हूँ पाकिस्तान की तरफ।
देखें, सबसे बड़ी खबर ये है कि लोग पूछ रहे हैं एक दूसरे से कि सी पैक अथॉरिटी ख़त्म हो गई, जो एक सदारती आर्डीनेंस के थ्रू चल रही थी, क्योंकि वो लेजिस्लेशन तो हुई नहीं है। तो वो सदारती आर्डीनेंस की डेट ख़त्म हुई तो वो भी ख़त्म हो गया, और दोबारा अभी तक वो आर्डीनेंस दोबारा नहीं जारी हुआ। तो और वो अपनी कैपेसिटी में, एक पर्सनल कैपेसिटी में काम कर रहे हैं, जनरल आसिम सलीम बाजवा जो है। तो मैंने उस पर कुछ लोगों से गुफ्तगू की तो उन्होंने एक बहुत दिलचस्प कहानी सुनाई कि दरअसल असद उमर मनसूबाबंदी के प्लानिंग के वजीर है, तो सी पैक उनके अंडर आता है। तो आसिम बाजवा किसी को जवाब नहीं देना चाहते, और असद उमर एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिशियन भी हैं और एक अपना उनका स्टाइल भी है। तो वो बातपुरस करते हैं, हिदायत जारी करते हैं, मालूमात लेते हैं, तो उन्हें आसिम सलीम बाजवा को बुरा लगता है। तो वो चाहते हैं कि ये सी पैक अथॉरिटी जो है वो अंडर प्राइम मिनिस्टर आ जाए, ताकि वो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर को जवाब दें, और प्राइम मिनिस्टर को कुछ पता ही नहीं होता है। आप उनकी तारीफ करें, हर चीज़ अच्छी बताएं तो वो खुश होते हैं। तो वो जवाबदेही से बचने के लिए अब काम ये हो रहा है कि सी पैक अथॉरिटी को अंडर प्राइम मिनिस्टर कर दिया जाए, और दोबारा से वो उसके हेड बनकर सामने आ जाएंगे। तो ये इतनी सी स्टोरी थी। अब मैं आता हूँ कि सोशल डिस्टेंसिंग जो पाकिस्तान में, देखिए मैं सबसे पहले आपको बता दूँ, इस बार पाकिस्तान में बहुत बुरी तरीके से फैल रहा है। मेरे एक सहाफ़ी दोस्त हैं न्यूयॉर्क में, उन्होंने बताया कि 10 दिन में उनके ख़ानदान के कुछ 7-8 लोग चले गए कराची में, एक हफ्ते से 10 दिन लेकर। फिर और मुख्तलिफ जो मेरे दोस्त हैं वो भी बता रहे हैं कि इस बार हमला इतना सीरियस है कि 3 से 4 दिन में बंदे चले जाते हैं। मेरे एक बहुत पुराने दोस्त, कराची के मशहूर लॉयर आकिल लोधी, आज अचानक चले गए। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनके घर वालों को सब्र जमील अता फ़रमाए। मेरी दिली ताज़ियत है उनके घर वालों से। एक कमाल शख्सियत थे, मैं उनके बारे में इस वक्त और ज़्यादा क्या कहूँ। बहरहाल, आपने सुना कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट चले गए, वो एक दिन में नहीं गए, उनकी भी बहुत सी चीज़ें छुपाई जा रही थी। और पाकिस्तान के बहुत बड़े हॉस्पिटल में, उम्मे कुलसूम हॉस्पिटल है, जो सैफुल्ला वगैरह, जो अनवर सैफुल्ला वगैरह है, बहुत ही टॉप नॉच हॉस्पिटल है, वहाँ उनकी जान गई। तो पाकिस्तान में देखें, ये जो हमारी हुकूमतें होती है ना, ये सियासी लड़ाइयों में जो कौमी इश्यूज़ होते हैं उन्हें भी ख़राब कर देते हैं। अब जब आप एक तरफ ये कहेंगे कि जी सियासी जलसे जुलूस ना हो, मगर कराची में उसी के साथ मीडिया पे आतिफ असलम का 5-10 हज़ार लोग बैठे हुए शो देख रहे हो विदाउट मास्क, तो कोई यकीन करेगा, ये मानेगा कि जी वहाँ फैल रहा है? फ़ौरन ही ये जहन में आएगा ना कि सियासी जलसे जुलूस या पोजीशन को रोकने के लिए काम हो रहा है। फिर आप खिताब फरमा रहे हैं, 200-300 लोग बिठाए हुए हैं आपने बगैर मास्क के, आपने अकेले ने मास्क लगाया हुआ है दिखाने के लिए, और मुख्तलिफ तकरीबात में, और फिर जो शहर के हालात हैं, मुख्तलिफ शहरों की जो कवरेज आती है, और ख़ुद अपोजिशन। देखें, मैं अपोजिशन से भी कहूँगा कि इसमें शक्कर थार का मसला नहीं है, आपको इस वक्त ये जलसे जुलूस नहीं करने चाहिए। और मैं तो ये भी कहता हूँ कि इस हुकूमत को चलने दें, ये अपने पैरों पर खुद गिर जाएगी। इसके लाने वाले भी इससे परेशान, मुझे मालूम है, हो चुके हैं। वो बहुत मौके पर इसका इजहार कर चुके हैं, दबे लफ्ज़ों में, खुले लफ्ज़ों में। ये हुकूमत खुद नाकाम हो जाएगी, इसको भगाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप अभी भगाएंगे तो बहुत वही होगा जो पीपल्स पार्टी के साथ पीपल्स पार्टी करती रही है, मुस्लिम लीग नून कर रही है कि मुझे क्यों निकाला। वहाँ इस दफ़ा इशू नहीं हुआ मुझे क्यों निकाला, वो बहुत बड़ा हंगामा करेंगे। ये जो पीटीआई का वर्कर है, ये जहन में रखें कि मैं बार बार कहता रहा हूँ कि ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की करप्शन की कोख से पैदा हुआ है। ये गुस्से से भरा हुआ है, ये मुश्तैल है, ये इंतहाई इश्ताल में है, ये नफ़रत का शिकार है। इसकी समझ में अभी नहीं आ रहा। देखें, मैं पहले भी कहता रहा हूँ, अब फिर कह रहा हूँ कि दुश्मन का जो दुश्मन होता है, वो इसलिए आपका दोस्त या हमारा दोस्त नहीं हो सकता कि वो दुश्मन का दुश्मन है। उसकी दानाई, उसकी अक्ल, उसकी समझ, उसके फैसले, वो सब नज़र में रख कर फैसला करना होता है कि वो हमारा दोस्त बन सकता है या नहीं बन सकता है। खान साहब कहते हैं, देखिए मैं आपको चंद चीज़ें बताता हूँ। खान साहब कहते हैं मैं बल्दियाती निज़ाम नया लाऊंगा। आप एक चीज़ नोट करें, पाकिस्तान की सियासी हुकूमतों के दौर में कभी भी बल्दियाती इंतखाबात नहीं होते। अगर होते हैं तो आपने उनका हशर देखा सिंध में और पंजाब में, कि स्टूज लाए जाते हैं, एक लंगड़ा लूला, इंतहाई लंगड़ा लूला निज़ाम के वज़ीर आला के और असम्बली के कंट्रोल में रहे, और काउंसलर की कोई औकात ना हो।
اچھا، یورپ اور امریکہ میں جو بنیادی نظام ہے نا جمہوریت کا، یہ صدارتی الیکشن وغیرہ، یہ تم یقین کریں سسٹم کو کنٹینیو کرنے کے لیے، مگر عام آدمی کو اس سے کوئی بہت بڑا فائدہ نہیں پہنچتا. یقیناً پہنچتا ہے کہ اسی کے زیر نظام میں سب کچھ، مگر بلدیاتی نظام ہے کہ میرے جتنے کام ہیں وہ ایک کونسلر سے پڑھتے ہیں. میرے گلی کے معاملات ہوں، میرا گھر کا معاملہ ہو، جتنے بھی زندگی کی ضروریات کی چیزیں، سیوک کمیونٹیز جسے کہتے ہیں، وہ بیسک نیڈ ہیں اور وہ بلدیاتی نظام سے جڑی ہیں. اور آپ کی جمہوری حکومتیں سو کالڈ وہ کبھی بلدیاتی نظام پہ یقین نہیں رکھتی. خان صاحب کا یہ کہنا بہت اچھا ہے کہ جی میئر بڑے شہروں کا ڈائریکٹ ووٹ سے آنا چاہیے، بلا شبہ آنا چاہیے، توڑ جوڑ نہیں ہونی چاہیے. مگر خان صاحب نے آتے ہی پنجاب میں، کیونکہ خان صاحب کو تو پنجاب چاہیے تھا، اس لیے تو بزدار کو لے کر آئے کہ خان صاحب کو طاقت کا مظاہرہ کرنا تھا. بزدار اگر کوئی خود مختار فواد چودھری جیسا بندہ لے آتے تو وہ اتنی تھوڑی سنتا جتنی بزدار ہے. یہ تو انگوٹھا ٹیکنے کے لیے نا سارا کچھ. تو اصل بات یہ ہے کہ خان صاحب نے بلدیاتی نظام کو بالکل ہی زمین پہ لگا دیا. اچھا، پھر کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے کہ بلدیاتی نظام کیسا ہوگا. جو آتا ہے وہ اپنی طرز کا بلدیاتی نظام لے کر آنا چاہتا ہے، کیونکہ اسے اپنے فائدے دیکھنے ہوتے ہیں. میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ خان صاحب ان سے بالکل الگ نہیں ہیں، بلکہ ان کے مقابلے میں زیادہ ایگریسو ہیں. ان سے الگ کیوں نہیں، میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں. مجھے اب سن تو یاد نہیں، میں کئی بار بتا چکا ہوں. میں خان صاحب کا ایک انٹرویو کیا، میں نے خان صاحب کا کئی بار انٹرویو کیا ہے. میں نے پہلا انٹرویو تو شاید 1988 میں کیا تھا، جب وہ امیتابھ بچن کو لے کر آئے تھے. اور میرے ایک دوست ہیں جو خان صاحب کے انتہائی قریبی دوست ہیں، محمود، اور جنہیں سب پیار سے محمودہ کہتے ہیں. میرے ان سے نظریاتی لڑائی رہی ہمیشہ، مگر احترام کا رشتہ ہے. اور جرنلسٹوں میں وہ امریکہ میں خان صاحب کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے ہمیشہ انہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا ہے. تو انہوں نے میرا انٹرویو کروایا تھا پہلا 1988 میں، پھر امیتابھ بچن کا بھی کروایا، وہ میں پھر کبھی سناؤں گا. میں نے جب خان صاحب کو دوسرا انٹرویو کیا، یہ الیکشن سے میرے خیال میں 3-4 سال پہلے کی بات ہے. تو پہلے تو میں نے وہ کہتے ہیں نا خوش آمدید سے سوالات کیے، خان صاحب کو چڑھایا. خان صاحب بہت خوش ہوئے. یہ شفقت چودھری ہیں ایک ہمارے بہت پاکستانی، ریناؤنڈ پاکستانی، ان کے آفس میں یہ انٹرویو ہوا تھا. پھر میں نے اچانک سوال کیا، میں نے کہا خان صاحب ڈفرنس بتائیں دوسری سیاسی پارٹیوں میں اور آپ میں. تو خان صاحب نے وہی کہ ہم کرپشن کے خلاف ہیں. کرپشن ان کا بنیادی بیانیہ ہے نا بیسکلی، اور ہم سسٹم درست کرنا چاہتے ہیں. یہ تو اسٹیٹس کو کا حصہ ہے، اور جو آتا ہے ان میں کوئی تبدیلی نہیں لے کر آتا. اور یہ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ تو ایک ہی ہیں، ان کے منشور میں بھی کوئی فرق نہیں. تو پھر میں نے کہا خان صاحب آپ کیسے ان سے الگ ہیں؟ نواز شریف بھی تاحیات صدر ہے، زرداری فیملی بھی تاحیات صدر ہے، اور بھٹو فیملی بھی، اور پی ٹی آئی میں بھی آپ بھی تاحیات صدر ہیں جو لکھا ہوا ہے. اب تو خان صاحب گڑبڑا گئے ایک لمحے کے اندر اور بڑے اکھڑ سے گئے، اور اگلے 2-2.5 منٹ میں انہوں نے وہ انٹرویو فارغ کر دیا، مطلب مزید گفتگو نہیں کی. اس کے بعد ابھی الیکشن سے کوئی 1 سال پہلے خان صاحب نیو یارک آئے. سب سے پہلے تو جیسے پیپلز پارٹی، مسلم لیگ کے یہاں گروپ تھے، مسلم لیگ کے تو اب خیر نہیں ہے، پیپلز پارٹی کے اب بھی گروپ ہیں کہ یہاں پر لوگوں کو لڑا کے رکھتی ہیں سیاسی پارٹیاں. کیونکہ ایک انتہائی سینئر سیاستدان نے کبھی مجھ سے کہا تھا کہ اگر یہاں ایک ہو جائیں گے تو یہ مطالبات پیش کریں گے، ان کو گروپوں میں رہنا چاہیے تاکہ سب ہمارا استقبال کرتے ہیں. تو خان صاحب نے بھی یہی کیا کہ جس دن کا یہ میں واقعہ بتا رہا ہوں، اس دن شہر میں وہی محمود امان جو بنیادی کارکن بانی اراکین میں شامل ہیں پی ٹی آئی کے، ان کے گروپ کا ایک الگ جلسہ تھا. اور ایک بہت محترم ہے میرے لیے اسما باجوہ، ان کا ایک الگ سے ایونٹ تھا ویسٹچسٹر کاؤنٹی میں. تو خان صاحب نے دونوں جگہ جانا تھا. تو میرا انٹرویو طے تھا. مجھے محمود امان نے کہہ دیا تھا کہ تمہارا جیسی یہ جلسہ ختم ہوگا تو اوپر وہیں شفقت چودھری کے ہال میں جہاں میں نے پہلے کیا تھا تمہارا انٹرویو ہوگا. بہرحال جیسی جلسہ ختم ہوا، خان صاحب ایلیویٹر میں آئے تو میں محمود امان بھی آئے، اور خان صاحب نے بتایا کہ آفاق انٹرویو. انہوں نے کہا، مگر جیسے مجھے غور سے دیکھا تو خان صاحب نے فوراً مجھ سے کہا کہ سوری یار آفاق بھائی، مجھے نا ارلی مارننگ سیاٹل کے لیے نکلنا ہے. آپ کو پتہ ہے 7 آور کی فلائٹ ہے. آپ کہیں گے تو ٹیلی فون پہ کر لیں گے، اور نہیں تو نیکسٹ ٹائم کا میرا پکا وعدہ ہے. کیوں خان صاحب کو یاد آ گیا سارا. تو خان صاحب نے بہت ہی کمال ہنر سے ویل سوفسٹیکیٹڈلی مجھے کاٹ دیا، اور بار بار معذرت کریں خان صاحب دیکھیں میں وہ یہ جب کئی بات ہے جب کینیڈا میں خان صاحب کو ایئرپورٹ پہ روک لیا تھا منی ٹرانزیکشن کے لانڈرنگ کے چکر میں، وہ جو فنڈ کی کہانی ہے آپ بہت سے لوگوں کو آپ کو پتہ ہوگا، تو یہ اس کے سیکنڈ ڈے کی بات ہے. مگر خان صاحب نے ایک لمحے میں پہچان لیا اور
اتنی پہلے تو کہا ہاں ہاں بس اوپر پہنچتے ہی انٹرویو شروع اور مجھے نکلنا. پھر ایک دم جیسے مجھے غور سے دیکھا تو انہوں نے فوراً کہ مجھے سیاٹل کے لیے ارلی مارننگ میری فلائٹ ہے تو ہم ٹیلی فون پہ کیوں نہ کر لیں. میں مسکرا کے چپ ہو گیا. مجھے بعد میں محمود امان نے بھی کہا کہ افاق بھائی ٹیلی فون پہ میں کوشش کرتا ہوں. میں نے کہا نہیں خان صاحب انٹرویو مجھے نہیں دینا چاہتے ہم. تو بہرحال خان صاحب یہ ساتھ دیکھیں اس میں اصل مسئلہ سیاسی ورکر کا ہے. یہ سیاسی پارٹیاں بلدیاتی نظام نہیں لانا چاہتی کیونکہ ان کو جو لانے والے ہیں نا فوج کھل کے کہہ رہا ہوں وہ ڈھونڈ کے لے کر آئے ہیں ان کو کہ یہ زیادہ سوچ سمجھ عوامی رائے کا احترام نہ کر سکیں یہ ان کی سنیں. تو جس طرح کے یہ لوگ ہیں اسی طرح کے یہ نظام لے کر آتے ہیں. مگر اس میں یہ فوج سے اتنا اب نہیں ڈرتے. یقین کریں یہ فوج کو تو جیسے نواز شریف نے گندہ کرنا شروع کر دیا خان صاحب بھی حمایت کر کے ان کو گندہ کر رہے ہیں ان کا نام لے لے کے. مطلب سب کو پتہ ہے نا کہ یہ نظام باجوہ اور فیض حمید چلا رہے ہیں. سب کو پتہ ہے یہ. وہ ابھی شیخ رشید کا بیان آ رہا تھا کہ آرمی چیف کہتے ہیں کہ جو بھی حکومت ہوگی ہم اس کے ساتھ ہوں گے. لازم بات ہے جب حکومت آپ لے کر آئیں گے تو آپ اس حکومت کے ساتھ بھی ہوں گے کیونکہ آپ نے تو طے کر رکھا ہے یہ حکومتیں آپ نے بنانی ہے. مگر میرا کہنا یہ ہے کہ یہ جو سیاست دان ہیں ان کی اپنی غلطی ہے. یہ پارٹیوں میں کوئی ریفارم نہیں لانا چاہتے. تاحیات یہی صدر ہیں انہی کا خاندان ہے ایک کے بعد شہزادے شہزادیاں. مگر اس میں قصور ہے سیاسی ورکر کا جسے سب پتہ ہے ایک ایک چیز پتہ ہے اور میڈیا کا کہ جسے سب کچھ پتہ ہے مگر حمایت میں جنون میں شوق میں اور مفاد میں لالچ میں یہ ان کے ساتھ لگے رہتے ہیں. سیاسی ورکر کو نہیں پتہ کہ بلدیاتی نظام کی کیا اہمیت ہے. اچھا سب سے پہلے پاکستان کے سیاسی ورکر سمجھ لیں. میں یہاں کا کبھی سیاسی ورکر بتاؤں گا پاکستان کا. پاکستان میں تو اگر میں نواز شریف کو پسند کرتا ہوں اور میں اس کے جلسے اٹینڈ کرتا ہوں تو میں سیاسی ورکر ہو گیا. کوئی انڈورسمنٹ کہیں انرولمنٹ کہیں پر کوئی سسٹم تو کچھ ہے نہیں کہ ہمارا سیاسی ورکر کتنا ہے اس کا ڈسپلن کیا ہوگا اس کا کام کیا ہوگا. یہ ایک لمبی بحث ہو جائے گی. یہ تو کچھ نہیں ہے. مگر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ سیاسی ورکر ایک لمحے کو مان لیتے ہیں سیاسی ورکر ہے اگر یہ اپنی بات پر اڑ جائے اور لڑ جائے کہ ہم آپ کے اس نظام کو نہیں مانتے ہم آپ کے ان جلسوں میں ایسے نہیں آئیں گے جب تک آپ کوئی نظام وضع نہیں کریں گے بلدیاتی نظام صحیح سے نہیں لے کر آئیں گے. اگر کونسلر کا اختیار ہی نہیں ہے اگر کونسلر کے پاس کوئی فنڈ ہی نہیں ہے وہ شہر کے معاملات چلا ہی نہیں سکتا. اور سب کا صوبائی دیکھیں صوبائی اسمبلی قومی اسمبلی لیجسلیٹو باڈی ہوتی ہیں. ان کا کام شہر چلانا نہیں ہوتا. یہ اس لیے نہیں بنائی جاتی ہیں. تو خیر یہ ایک دوسری بحث ہے. مگر میں کہتا ہوں کہ اگر سیاسی ورکر ہر پارٹی کا اپنی اس پر اڑ جائے اور نفرت اور محبت چھوڑ کر شعور کی روشنی میں فیصلے کرے تو یہ سب درست ہو سکتا ہے. اچھا پھر دیکھیں آپ کا جو ہمارا دیہاتی علاقہ ہے نا 60% 55% ہی رہ گیا ہے کیونکہ وہاں کاشتکاری وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے. بلکہ کل ہی بہت بڑے اکانومسٹ کہہ رہے تھے کہ گندم کی بھی پچھلے سال 10% کم ہوئی تھی اب اور کم ہونے کا خطرہ ہے. تو لوگ شہروں کی طرف بھاگ رہے ہیں. لاہور میں پورا پنجاب جمع ہو چکا ہے جیسے کراچی میں پورا پاکستان جمع ہو گیا ہے کیونکہ چھوٹے علاقوں میں تو کچھ ہے ہی نہیں. تو ان بیچاروں کو تو نہ کانسٹیٹیوشن کا پتہ ہے وہ تو ووٹ ماموں کے چاچے کے بھائی کے اور جاگیردار کے کہنے پہ دیتے ہیں. انہیں کیا پتہ جمہوریت کیا چیز ہوتی ہے. یہ شہری علاقوں میں رہتے ہیں ورکر اصل. اگر یہ اپنی پارٹیوں میں ریفارم لانے کے لیے متحد ہو کر مطالبات پیش کرتے اور جو جمہوری نارمز ہیں ان کے لیے جدوجہد کرتے تو یقین کریں سسٹم کبھی کا بدل چکا ہوتا اور اب بھی بدل سکتا ہے. کہ بھئی میری کوئی دشمنی نہیں ہے اب مریم نواز سے یا بلاول سے. میں یہ کہتا ہوں کہ بھئی یہی کیوں. آپ نے کبھی اوباما کی زندگی کو پڑھا ہے آپ نے کلنٹن کی زندگی کو پڑھا ہے آپ نے نکسن کی زندگی کو پڑھا ہے کینیڈی کی زندگی کو پڑھا ہے. یہ اوباما تو کانسلر تھے پہلے. اس سے پہلے دیکھیں وہ کیا تھے. وہ آپ بل کلنٹن کو پڑھ کے دیکھیں. یہ بائیڈن آئے ہیں ان کی 47 ایئر کی زندگی یہ بھی کانسلر تھے پہلے. آپ کے یہاں ڈائریکٹ لیڈر آ جاتے ہیں نائب صدر اپنی پارٹی بنائی اپنا سب کچھ شروع کیا اور فوج کی حمایت کی. تو میں چاہتا ہوں سیاسی ورکر ان ساری باتوں کو نوٹ کرے خدا کے لیے پڑھے. سب سے پہلے اپنا کانسٹیٹیوشن تو پڑھے. شہری رات دیکھیں آپ فیس بک پر لگے رہتے ہیں اگر روزانہ 1 گھنٹہ اپنا کانسٹیٹیوشن پڑھے نا تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا. یہاں تو ایجوکیشن سسٹم میں موجود ہے جو 10th گریڈ میں 9th گریڈ میں بچے پڑھتے ہیں ان کو پورا کانسٹیٹیوشن پتہ ہوتا ہے. آپ کے یہاں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے نا. یہ جان بوجھ کے آپ کو دور رکھا ہوا ہے. تو میں سیاسی ورکر سے کہنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے
آپ اپنی پارٹیوں میں دباؤ ڈالیں بلدیاتی نظام لانے کے لیے، درست بلدیاتی نظام. دیکھیں آپ نے کاپی کرنا ہے یورپ کو، امریکہ کو، ہر چیز گوگل پہ موجود ہے، آپ نے صرف پڑھنا ہے نا. مگر یہ کہ اگر آپ نے نعرے مار دے، کہ مجھے تو افسوس ہوتا ہے، میرے یہاں دوست ہیں مسلم لیگ نون میں، پیپلز پارٹی میں، ان کے لیے بس لگے ہوئے ہیں، نعرے مار رہے ہیں، ان کے لیے خرچ بھی کر رہے ہیں، مگر مطالبات نہیں پیش کرتے. تو میں چاہتا ہوں کہ دیکھیں میں تو صرف آپ کو ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے بات کرتا ہوں. میں یہاں دیکھتا ہوں یہاں کے سسٹم کو، تو مجھے یقین کریں بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہم دیکھ کر بھی کام کرنے کو تیار نہیں ہیں. تو پاکستان کا سیاسی ورکر اگر درست ہو جائے تو آپ یقین کریں تبدیلی آ سکتی ہے، ورنہ یہ نظام ایسے ہی چلتا رہے گا اور کبھی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. آج ہم پسے ہیں، کل آپ ہمارے آنے والے بچے پسیں گے، اس کے بعد آنے والے بچے پسیں گے. اس کو سوچئے. آج کا ویڈیو میں اسی پہ ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ آپ سے پھر بات ہوگی.